سمجھا نہیں ہنوز میرا عشق بے سبا ناتِ حسن ہے یا حسن کائنات تو کا ناتِ حسن ہے یا حسن کائنات اب تک سجی ہوئی ہے ستاروں کی انجمن اب تک سجی ہوئی ہے ستاروں کی انجمن اس انتظار میں کہ وہ اس انتظار میں کہ وہ آئیں پھر ایک رات تو اعظم میں ذکر شاہ امم کیسے چھوڑ دوں اعظم میں ذکر شاہ امم کیسے چھوڑ دوں